بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. السلام علیکم گائز. تو اس ٹوٹو میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ کیسے اپنے یوٹیوب چینل کی جو ہے ویڈیو مونیٹائز کروا سکتے ہیں. مطلب کہ آپ نے جو آپ کا چینل جو ہے ریسنٹلی جو ہے وہ اپروو ہوا اور جو کمپیوٹر سے آٹومیٹک سسٹم سے جو ہے وہ کچھ آپ کی ویڈیوز ہوتی ہیں جو جن کا مونیٹائزیشن جو ہے آن نہیں ہوتا. جیسے کہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں یہاں مونیٹائزیشن یہ میری آن ہے اور میں اسے ارننگ کر رہا ہوں. لیکن اگر کچھ ویڈیوز میں آپ کو دکھاتا ہوں جن کا مونیٹائزیشن جو آن نہیں ہوتا تو وہ آپ لوگ کیسے کروا سکتے ہیں. جب سارے آن ہیں تو یہاں میں ابھی آپ کو دکھاتا ہوں کچھ آف بھی ہیں. تو یہ میں نے کچھ اپروو کروایا تھا. یہاں دیکھیں یہ میں نے دیکھیں 3 of videos آر سوٹیبل فار ایڈورٹائزنگ. یہ میں نے دوبارہ مینولی جو ہے ہیومن ریڈ مطلب کہ لوگوں نے اسے واچ کر کے پھر جو یوٹیوبر جو انہیں کے جو پیچھے ہیڈ بیٹھے ہیں انہوں نے یہ دیکھا اور پھر اس کے بعد مونیٹائز کیا تھا میری ویڈیوز کو. تو یہ دیکھ سکتے ہیں گریٹ نیوز آفٹر مینولی ریویوئنگ 3 video of videos کے دے رہا سوٹیبل فار ایڈورٹائزنگ. یعنی کہ یہ دیکھ سکتے ہیں اس کے بعد ہاؤ ٹو میک فری کال ہولڈ فرام ٹیلنر ٹو ٹیلنر. اب یہ سسٹم نے میرے اس کو ایڈورٹائزمنٹ سوری مونیٹائزیشن جو ہے اس کی آن نہیں کی تھی. پھر میں نے ان کی یہ مونیٹائزیشن آن کروا لی ہے. بہت ساری ویڈیوز کی میں نے دیکھیں یہ 2 ویڈیوز ان کی بھی ہوئی ہے اور یہاں 1-2 ویڈیو میں آپ کو دیکھتا ہوں ان کی مونیٹائزیشن جو ہے آن نہیں ہوئی. لمیٹڈ ایڈز نو رننگ یہ دیکھیں. یہ کچھ میری ویڈیوز تھی جن کو میں نے پراپرلی یہ ہاؤ ٹو ڈاؤن لوڈ فرم ویئر فری تو اس کے یہ مونیٹائزیشن آن نہیں ہوئی. تو اس میں کچھ میں نے مسٹیکس تھی کی تھی. تو آپ کائنڈلی میں آپ کو میتھڈ بتاؤں کہ کیسے آپ نے اس کو اپروو کرانا اور اگر وہ آپ کو فالو نہیں کریں گے تو آپ کی یہ ویڈیو جو مونیٹائز نہیں ہوگی اور کچھ اور بھی ریزنز ہوتی ہیں. تو جسٹ میں چینل کو آپ کو پہلے تو دکھاتا ہوں کہ جو میری ویڈیو یہ ساری میں نے میرے مونیٹائز ہو چکی ہیں. جو نہیں ہوئی میں 1-2 ویڈیو آپ کو وہ بھی دکھا. تو آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں یہ وہی ویڈیو آ چکی ہے یعنی کہ ہاؤ ٹو ڈاؤن لوڈ فرم ویئر فری آپ کیسے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. تو اس کا دیکھیں یہ لمیٹڈ ہے. تو اب یہ انہوں نے کہا کہ یہ مینولی اس کو دیکھا گیا اور یہ آپ کی جو یعنی کہ ویڈیو جو ہے ہم یہ لم بدل کے یہ اس کو ہم مونیٹائز نہیں کر سکتے. تو اب یہ ایک بار ہی آپ کو چانس ملتا ہے. میں آپ کو بتاتا ہوں کہ آپ کیسے کروا سکتے ہیں یہ سب کچھ اس کو مونیٹائز. تو آگے چلتے ہیں کچھ ویڈیوز میں آپ کو مونیٹائز میتھڈ کا اس کو کروانے کی جو آپ کو سب بتاتا ہوں. تو یہاں اگر ایک بار آپ اس کو کینسل کروا لیں گے تو اس کے بعد آپ یہ ویڈیو مونیٹائز نہیں ہوگی. جیسے کہ میں نے ایک بار مینولی چیک کروا لی ہے سسٹم کا چیک ہونے کے بعد پھر اس کو مینولی چیک کرا تو اب یہ میری ویڈیو مونیٹائز نہیں. اس میں میں نے کچھ مسٹیکس کی تھیں. تو اسی لیے آپ کو جب آپ مینولی جب بھی چینج یا چیک کروائیں ویڈیوز کو ریکویسٹ بھیجیں تو آپ کو میں پھر آپ کو ریکمینڈ کروں گا کہ اس کو بالکل کلیئرلی آپ جو اس کو یعنی کہ بالکل ٹھیک طرح سے یہ دیکھیں یہ بھی ویڈیوز کچھ تھی جو میری مونیٹائز نہیں ہوئی. تو جسٹ اب میں آپ کو میتھڈ بتاتا ہوں ان کو دوبارہ کیسے مونیٹائز وغیرہ کرواتے ہیں. ایک بار ہی مجھے پتا ہے کہ کیسے مونیٹائز کرا. لیکن اگر آپ کو پتا ہے کہ مگر زیادہ بار بھی کروانا چاہیں مطلب کہ بار بار ریویو کر لینا چاہے تو کیسے آپ اس کو دوبارہ ریویو کروا سکتے ہیں. لیکن ایک بار مینولی کر لیں. اگر آپ کو پاس کوئی جانتا ہے اس کے بارے میں تو کائنڈلی مجھے بھی ضرور بتائیے گا. جو میتھڈ مجھے آتا ہے میں آپ کو ان شاء اللہ ضرور آپ کے شیئر کروں گا اس سے کیونکہ میں نے بہت ساری ویڈیو جو ہے اپنی مونیٹائز جو ہے وہ کروائی. تو جسٹ میں اب آپ کو آپ کے ساتھ یہ میتھڈ جو ہے وہ شیئر کرنے والا ہوں. اب لوگ دیکھ سکتے ہیں یہ میرے پاس ایک کارڈ کی جو ہے ویڈیو تھی یہ میرے اب تک دیکھ سکتے ہیں یہ لمیٹڈ ہے. اور اب اس کو جو ہے مونیٹائز کروانے کے لیے یہ ایڈ یعنی کہ سوٹیبلٹی ہے تو اس کی آپ ریکویسٹ ریویو کر سکتے ہیں. ایک ریکویسٹ ریویو کرنے سے پہلے ایک بار اس کو کمپلیٹلی آپ لوگ چیک کر لیں کہ اس میں کوئی تو ایشو تو نہیں ہے یعنی کہ اس کی جو ڈیٹیلس وغیرہ وہ ٹھیک ہے. میں نے اس میں بہت ساری مسٹیکس تھیں وہ میں نے ٹھیک کی ہیں. جیسے کہ یہاں دیکھیں کچھ بہت ساری مسٹیکس ہوتی ہیں. تو یہ آپ نے اس کا جو ٹائٹل وغیرہ یہ آپ نے ٹھیک دینا ہوگا. اس کے بعد جسٹ یعنی کہ ٹائٹل دیں اور ٹائٹل دینے کے بعد جسٹ میں آپ کو نیچے سکرول ڈسکرپشن وغیرہ ٹھیک طرح سے دیں. اس کے بعد یہ بچوں کے لیے ہے یا نہیں وہ دیں. اور اس کے بعد سب سے امپورٹنٹ چیز جو ہے یہ ٹیگز اور جو ٹائٹل جو ہے وہ سیم مطلب کہ یہ ایکوریٹ ہونا. جیسے کہ ایک یعنی کہ ایک لیٹر ہوتا ہے اس کا جو ہے نام اور پتہ جو ہے وہ ٹھیک ہوتا ہے. اگر نام اور پتہ ٹھیک ہو تو وہ سرچ بار میں صحیح طرح سے آتا ہے. اسی لیے جو ہے آپ کا جو ہے جیسے کہ ٹائٹل بار اور یہ ٹیگز وغیرہ یہ بالکل ایکوریٹ ہونے چاہیے ٹھیک ہونا تاکہ یہ سرچ بار میں آ سکیں جب کوئی اس ویڈیو آپ کو سرچ کریں. تو اس کے اوپر میں جو ہے ٹیوٹوریل بنا چکا. اگر اس کے بارے میں جانا چاہتے ہو آپ کمنٹس کر سکتے ہیں. تو آپ نے اس طرح یہ سارے جو ہے اس کے ٹھیک طرح سے ٹیگ دے لینا. ٹیگ دینے کے بعد اس کے بعد مور آپشن میں آ جانا ہے. مور آپشن میں یہ ابھی اولڈ جو ہے وہ آپ کو دکھا رہا ہوں. اس کی بھی سیٹنگ یہ یعنی کہ بیٹا ورژن کی بھی یہی سیٹنگ اور اس کی بھی ہے. کوئی فرق نہیں ہے جب اپلوڈ وغیرہ کی میں نے اس کے اوپر. لے کر یہاں جو ہے اب بھی چونکہ بائی ڈیفالٹ اوپن ہوگی تو اس لیے یہاں دکھا رہا ہوں. اس کے بعد یہ آپ نے یہ کیٹیگری بالکل ایکوریٹ جو ہے سلیکٹ کرنی ہے. پہلے میں نے اس کی جو کیٹیگری وہ سلیکٹ کی تھی وہ ہارڈ ٹو اینڈ اسٹائل وغیرہ جو ہے وہ سلیکٹ کی تھی. لیکن مجھے
जैक्सन ये गेमिंग मैंने क्योंकि ये गेमिंग से रिलेटेड इसलिए गेमिंग सेलेक्ट कैटेगरीज को ध्यान से आपने ठीक करना है, उन्हें सेलेक्ट करो, उसके बाद जो उसकी वीडियो की जो लैंग्वेज होगी वो सेलेक्ट कर लेनी है, और उसके बाद जो भी इसकी मजीद सेटिंग्स हैं वो आप लोगों ने ध्यान से कर लेनी है। उसके बाद जस्ट आप मैं इसको कैसे आप मोनिटाइज करवा सकते हैं उस मेथड के ऊपर जो है वो चलते हैं। तो जस्ट यहाँ देखें इसके लास्ट पर मोनिटाइजेशन का जो है ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा, लेकिन वहीं से ये देखें ये आ चुका है रिक्वेस्ट रिव्यू। तो जस्ट यहाँ से एक बार ये देख लें सब कुछ ये ऑन है जो है, ये 10 मिनट से वीडियो कम है इसलिए ये आप यहाँ से हमें जस्ट इस पर क्लिक करना होगा। जैसे उसके बाद आपने जस्ट आई हैव डबल चेकड जो है इसके बाद रिक्वेस्ट रिव्यू पर आपने क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे उसके बाद कुछ दिनों के बाद आपको जो है आपको मेल आ जाएगी कि आपका यानी कि ये वीडियो मोनिटाइज हुई या नहीं हुई, क्या रहे हैं सब कुछ आपको ये बता दिया जाएगा। तो इस तरह आप अपनी जो है जितनी भी वीडियोज़ हैं उनको मोनिटाइज करवा सकते हैं। जब एक बार जो है वो मोनिटाइज नहीं होती लेकिन उसको मैनुअली काइंडली ज़रूर चेक किए, क्योंकि आप ये एक बार इन्होंने मोनिटाइज नहीं किया तो उसके बाद मुझे नहीं लगता कोई और चांस आपको दिया जाए। तो अगर आप समझ रहे हैं वीडियो हेल्पफुल है इसको लाइक शेयर और कमेंट जरूर। थैंक्स फॉर वॉचिंग, अल्लाह हाफिज़।